पहचान। जहानत का इम्तहान, याददाश्त की परख। आज की शख्सियत मेरी हम असर शख्सियत है, लेकिन मुकाबला नहीं। हम शायर अफसाना निगारों से मुकाबला नहीं करते। यह अफसाना निगार भी अजीब है, जरा पलट के देखो तो सदाकार, ठहर के देखो तो अदाकार, और करीब आके देखो तो मरीजों के दरमियान घिरा हुआ सबकी सुनता एक हमदर्द। मगर है कौन, ये तो नसीर अनवर साहब बताएंगे। जिस शख्सियत का मैं जिक्र कर रहा हूँ वो मुझे दिलो जान से ज़्यादा अजीज़ है। इससे पेशतर कि मैं उसके बारे में कुछ और बातें करूँ, क्यों ना मैं आपको याद दिला दूँ कि यही शख्सियत कभी लड़कपन पे हमारी उस महफिल में आई थी जहाँ सादत हसन मंटू निगाहों का मरकज़ था। ये शख्सियत मेरी वजह से ही मंटू से मुतारिफ हुई, और ये प्यारी शख्सियत मुझसे इतना लगाव रखती थी कि उन्होंने अपने नाम के साथ मेरे नाम का आखिरी लफ्ज़ नथी किया। बाद में जब उन्होंने महसूस किया कि बनाने वाले ने इस दुनिया में ज़िंदगी के हर शख्स को अपना अलग रूप, अपनी अलग आवाज़, अपनी अलग शख्सियत दी है, तो मेरे नाम का जो आखिरी लफ्ज़ उन्होंने आखिर में इजाफा किया था उसे शुरू में ले आए। तो ये तो शख्सियत का एक पहलू है। इस शख्सियत से मुतल्लिक मुझे एक और बात ये कहनी है, वो ये है कि ये शख्सियत अमृत धारा है। अमृत धारा इस एतबार से कि वो अदीब भी है, अफसाना निगार भी है, ड्रामा निगार भी है, अदाकार भी है, नक्काद भी है, और आजकल जबकि उसने ज़िंदगी की तमाम मौजूदा दौर के तकाज़ों को महसूस करते हुए ये देखा कि शाहराए हयात पर दो मुतवाज़ी खतूत हैं, उन मुतवाज़ी खतूत में उसे दो ख़त वाज़े तौर पर नज़र आए। एक ख़त ऐसा था जिस पर ज़ालिमों की रविश थी, दूसरा ख़त ऐसा था जिस पर मज़लूम जो थो बेबसी के आलम में मजबूर और बेकस हो के ज़ेरे बार एड़ियाँ रगड़ते रगड़ते रास्ते ही में दम तोड़ने पर मजबूर नज़र आते थे। उस दौर में उस शख्सियत ने मज़लूमों के हक़ में आवाज़ उठाई। इसके साथ साथ यकायक उसे एहसास हुआ कि इन दो खतूत के दरमियान मेरी अपनी भी एक चारदीवारी है जिसे अपना घर, अपना पाकिस्तान कहते हैं। इस पाकिस्तान की हैसियत को और इस पाकिस्तान में रहने वाले हर शख्स की आइडेंटिफिकेशन को, जिसे हम पाकिस्तानियत कहते हैं, इसे उजागर करने के लिए अब उसने अपना एक नस्बुलैन बना दिया है। डॉक्टर खालिद सईद भट्ट से पूछें कि इस शख्सियत के रमूज तो बताइए। दोस्त, दुश्मन, लीडर, आवाम, मजदूर, सरमायादार, पस्ताकद अजीम इंसान, नक्काल, फनकार, अदीब, मुसव्विर, नक्काद, हमदर्द, हकीम, एक शख्सियत कई चेहरे, और हर चेहरा एक अफसाना, हर चेहरा मोना लीजा की मुस्कुराहट की तरह जाजिब और पुरअसरार, हर चेहरा एक दुनिया, एक कुर्राए अर्ज़, एक कायनात। 5 फुट 5 इंच के इस अजूबे में हाई एक्सप्लोसिव TNT कूट कूट कर भरी है। ज़रा सी चिंगारी दिखाइए और इर्द गिर्द हर चीज़ को तबाह करके रख देगा। ये शख्स एशिया कोचक में होता तो हलाकू खान की जगह इसके चर्चे होते। 20वीं सदी के शुरू में यूरोप में होता तो लोग हिटलर को भूल जाते। वो तो शुक्र है कि फ़िलहाल अदब, मुसव्वरी, स्टेज और सकाफत की तरफ रुझान ज़्यादा है, वगरना दौरे हाजरा में भी माजी की तारीख दोहराई जा सकती थी। मेरा दोस्त, सच पूछिए तो गलती से इस सदी में रूनमा हो गया। जहनी और फितरी तौर से वो अब भी 14वीं सदी का बाशिंदा है। वो सुकरात, अरस्तू, अफलातून और वोल्टेयर की बरादरी से ताल्लुक़ रखता है। हो सकता है कि उन्हीं की रविश पर चलता, मगर बुजदिल है, डरपोक है, जहर का प्याला खुद नहीं पिएगा, दूसरों को पिला देगा, और फिर पुलिस की मार से बहुत डरता है, इसलिए कलमा हक सिर्फ ड्रामे में ही कह सकता है। यहाँ भी मुद्दत से उसे ना सुना ना देखा, क्योंकि मज़दूर से ठेकेदार बन गया है, तरक्की जो हो गई, अब ड्रामे करता नहीं, करवाता है। उसका कहा पत्थर पर लकीर, उसका लिखा हुर्फ़े आखिर, उसका किया फ़न की उरूज। अगर आपको इनमें से किसी बात पर भी एतराज़ है तो ज़रा अपने ख्याल का इजहार तो कीजिए। अगर आप उसे जानते हैं तो कभी भी ऐसा नहीं करेंगे। मेरे ख्याल में आप कराची में टावर से भैंस कॉलोनी तक बस का सफ़र कर लेंगे,
लाहौर में टैक्सी के इंतजार में दिन से रात कर देंगे, रावलपिंडी में इस्लामाबाद से चकराले तक पैदल आ जाएंगे, मगर मेरे दोस्त की किसी तख्लीक पर तनकीद नहीं करेंगे। सिर्फ कोई जाहिल अनजान परदेसी ही अपनी ज़ात से इस किस्म की ज्यादती कर सकता है, और फिर ज्यादती करके वो बेचारा जाएगा कहाँ। मेरा दोस्त सरापा तख्लीक है, पारस पत्थर है जिसे छुएगा कुंदन कर देगा, बेपनाह सलाहियतों का हामिल है, तख्लीकी कुव्वतों का लावा ठाठे मारता वो समंदर है जिसे वो अपने सीने में छुपाए हुए है। अफसाना अपनाया तो एक मुनफरिद मकाम पैदा कर लिया, मुसव्वरी की तरफ आए तो कैनवस को इनकलाब के रंगों से भर दिया, अदाकारी की तरफ रुझान हुआ तो फन अदाकारी को उरूज पर पहुंचा दिया, ड्रामा निगारी शुरू की तो उर्दू ड्रामे को नई राहें दिखाई। वो लोगों के नासूर चीरता भी है, उन पर मरहम भी रखता है, और यही उसकी पुरकशिश और पुर असरार शख्सियत के दो अहम पहलू हैं। हमासर इफ्तिखार जालिब ने उनके अफसानों का दीवाचा लिखा है, इसलिए फन अफसाना निगारी के बारे में वो कहते हैं कि सादत हसन मंटो के अफसाने फूंदने की तकनीक और इसी तकनीक में लिखे हुए सादत हसन मंटो के अफसाने फरिश्ता का तशद्दुद आज के इस अफसाना निगार के यहाँ दीगर असालीब के इम्तिजाज से पूरी आन बान से जलवागर है। इसने इस्तआराती अंदाज फिक्र को इंतहाई मुनफरद अंदाज में इस्तेमाल किया है, शेर और अफसाने की सरहदें मिल गई हैं और उर्दू अफसाना एक नई मंजिल की जानब पूरी आबोताब से गामजन है। फिर ये भी कि बुज़ुर्ग नए अदीबों को नसीहतें करते नज़र आए कि बैरूनी ममालिक से ख्यालात वगैरह की स्मगलिंग ठीक नहीं, अलबत्ता किसी सलीके से परमिट पर या बोनस वाउचर पर इम्पोर्ट करो तो कोई मुजायका नहीं। अफसाने में कंक्रीट का दामन मत छोड़ो वरना सारा मामला भाम के तहत सराब में जा पड़ेगा और ब्लाग नहीं होगा। इन बुज़ुर्गों से इतनी गुजारिश है कि हर दौर में हकीकत के मानी बदलते रहते हैं, आज भी अफसाना मानवीय एतबार से हकीकत पसंदी का ही मज़हर है। रफ्तगान एक आइडिया के गिर्द अपनी कहानी बुनते थे, लेकिन नए लिखने वालों का तर्ज एहसास इस झूठी हकीकत पसंदी और मसनूई सिंप्लीफिकेशन के खिलाफ बगावत है। ये लिखने वाले अपने कहानी के तारोपूद किसी आइडिया के गिर्द नहीं बुनते, बल्कि आइडियाज़ उनकी कहानियों से जन्म लेते हैं। उनकी महसूस करदा रियलिटी फिल हकीकत हकीकत पसंदी है कि किरदार या सिचुएशन की अक्कासी करने के लिए तमाम मल्टी डायरेक्शनल फोर्सेस को इस्तेमाल करते हैं। इस पेचीदगी को और भी पेचीदा करते हुए नए अफसाना नगारों के एहसास की वसत यानी फीलिंग रेंज है, जो कि इतनी भरपूर और शदीद है कि कंक्रीट बयानिया का उफक भी हेच हो जाता है और नसर के उसलूब में शेरियत का जन्म नागुजीर हो जाता है। ये जेनुइन पेचीदा सूरत हाल हकीकी है और ये हकीकत ही बुजुर्गों के लिए अभाम पैदा करती है और ब्लाग का मसला बनती है, लिहाजा इसे एब्स्ट्रैक्ट कहकर रद्द करने की कोशिश की जाती है और इन पर बैरूनी सोच का इल्ज़ाम लगाया जाता है। ये इल्ज़ाम धरने से पेशतर उन्होंने अपने कलमदान में झाँक कर देख लिया होता कि मुख्तलिफ इज़्मों के प्रचारक वो खुद हैं, क्या वो खालसतन पाकिस्तानी मिट्टी की पैदावार हैं, क्या उन्होंने माहिर मास्टरों की तरह नज़रियात के लिबास को हमारे जिस्मों पर फिट करने की कोशिश नहीं की। नए अफसाना नवीस तो फिर बैरूनी असरात को मानते हैं कि आज की दुनिया में कोई भी दुनिया के किसी कोने में होने वाले वाक़या से मुतासर हुए बगैर नहीं रह सकता। जिस वक्त वियतनाम या कश्मीर या दुनिया के किसी भी हुर्रियत पसंद के सीने में गोली लगती है, उसी लम्हे उसकी मौत का दर्द हम अपने सीने में महसूस करते हैं। ऐसे एहसास ऐसी आगही में कौन सा तसादम है। और फिर नया लिखने वाला अपने तासरात को अपने माहौल पर फिट करने की कोशिश नहीं करता, बल्कि अमीबा की तरह हर उस चीज़ को जो उसकी ज़ेहनी नशोनुमा के लिए ग़िज़ा बन सकती है जज्ब कर लेता है, बाकी छोड़ देता है। ज़ाहिर है सोच की कुठाली में ढलकर कोई भी शय बैरूनी नहीं रह सकती, बल्कि उसका जुज बन जाती है। लिहाजा उसके अफसाने में ज़िंदगी अपने तमाम तजादात यानी यास उम्मीद, कुनूतियत हजाइत, सुकून हैजान, मोहब्बत नफरत, मजहब लामजहबियत, तख्लीक करने की आरजू मिटा देने की ख्वाहिश, सोशलिज्म इम्पीरियलिज्म, सरमायादारी और मेहनतकशों की कशमकश को अपने जलाओ में लिए उभरती है। इसलिए उसके मौजूआत, किरदार, सिचुएशंस और असाली भी उतने ही वेरीड हैं जितनी के उसकी कहानियों की तादाद।
یہ ادب ایک رات میں یا چند کتابیں سوکھنے کے بعد وجود میں نہیں آیا، بلکہ اس کے پیچھے وہ تمام محرکات ہیں جن سے متاثر ہو کر نئے افسانہ نویس نے خون دل کے ساتھ ساتھ ذہن کے لیبرنتھ میں بھی انگلیاں ڈبو کر لکھا ہے۔ اور اگر اب بھی راز نہیں کھلا تو سنیے، ہمارا ایک ایک لفظ اپنے سینے پر لاکھوں پھول اگاتا ہے، ساون کے تمام بادل مل کر بھی اتنا می نہیں برسا سکتے جس سے ہمارے لفظوں کے سینے سراب ہو سکے۔ اخباروں، کیلنڈروں، پکچر کارڈوں پر چھپی ان کی تصویریں، صاف شفاف اجلی سرف سے دھلی ہوئی تاریک جنگلوں میں تپتی ساشوں پر مسکراہٹوں کا پردہ، جن کے پیچھے کونتی بجلیوں کو ہاتھوں میں تھام کر جب ہم اس پردے کی طرف بڑھے تو وہ چیخ اٹھے، گارڈز گارڈز، لفظوں کو شوٹ کر دو۔ لیکن مقتل تو وہ جگہ ہے جہاں محبوں کے لفظ مرنے سے انکار کر دیتے ہیں۔ بجلیاں اور زندانوں میں قید، قلم سے نکلتی گولیوں کو شوٹ، لفظ تو سورج کی منطق تاریخ کی ندیاں ہیں، مزاج زلزلہ، لفظ درخت کے جن زمینوں میں فنا کر دیے جاتے ہیں انہی زمینوں میں پھر ان کی لاشوں سے کونپلیں پھوٹتی ہیں، لہو کی آواز طوفانوں سے ہم آہنگ، چوراہوں کے پتھر، چیختے زخموں کے دہانے۔ تب ہم ہنسے اور جنم لیتے طوفانوں کا سواگت کیا، جب انہوں نے ہماری ہنسی کے سامنے خنجر گاڑنے چاہے تو ہم نے ان کے ہاتھوں پر وار کیے اور ان کی استخوانی انگلیوں میں پھنسی کنجیاں چھین لیں اور اپنے زخموں سے لپکتے شولوں کی روشنی میں اس کال کوٹھی کی جانب چل دیے جہاں انہوں نے سحر کو قید کر رکھا تھا۔ آواز کے رشتے سے تو آپ پہچان ہی گئے ہوں گے کہ آج کی شخصیت انور سجاد ہیں۔ ان کے ڈرامے آپ نے بہت سنے ہوں گے، ان کی اداکاری کے رنگ سے بھی آپ واقف ہیں، آئیے شخصیت کے رنگ دیکھتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ اتنے سارے ہنر اکٹھا کر کے آپ کون سا تیر مارنے کی خواہش رکھتے ہیں؟ کشور، پہلے ایک بات بتاؤ، اس انٹرویو میں زیادہ آپ بولیں گی یا میں؟ کوشش تو میں کروں گی آپ بولیں، لیکن اپنی کوشش بھی جاری رہے گی۔ مشکل سا نظر آتا ہے۔ خیر کشور، تیر تو مارنے کی خواہش کوئی نہیں ہے، دراصل یہ اپنی دریافت اور اپنی پہچان کا اور اپنے تضادات کو حل کرنے کا ایک بہانے ہے، کوئی ایسی فارم جس میں میں اپنے آپ کو مقید پاتا ہوں اور جو میں خیال کو نہیں پوری طرح واضح کر پاتی تو پھر میں دوسری فارم کی طرف بھاگتا ہوں۔ یہ سارے کے سارے میرے ہاتھ میں بالکل انسٹرومنٹس ہیں، یعنی ایسے انسٹرومنٹس ہیں، بعض دفعہ آپریشن میں مختلف انسٹرومنٹس استعمال کرنے پڑتے ہیں، نشتر کا ایک خاص کام ہے، دوسری قینچیوں چوریوں خدا کے لیے پوری ڈاکٹری نہ سنا دینا۔ اچھا ایک بات ہے کہ جیسے میں جب نظم لکھتی ہوں یا غزل لکھتی ہوں تو تشنگی کا احساس ہوتا ہے کہ ایک طرف پوری طرح توجہ نہ دی، تو آپ کو بھی کیا احساس ہوتا ہے؟ ظاہر ہے اگر آپ نظم نہ لکھو، نظم لکھو اور اس کے بعد تشنگی کا احساس نہ ہو تو پھر آپ دوسری نظم نہیں لکھو گے، ایک پر ہی ہماری خلاصی ہو جائے گی، یہی ہمارا مسئلہ ہوتا ہے۔ تو تشنگی تو ہوتی ہے بہرحال، تصویر بنانے کے بعد بھی اور ایکٹنگ کرنے کے بعد بھی اور کہانی لکھنے کے بعد بھی۔ اچھا ایک چیز، جو کہ آپ کی کہانی، کیونکہ کہانی نگار کو ہم سب سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں، انور سجاد کہانی نگار کو، اس میں بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے مغربی، یہ آپ نے مجھے اس لیے اہمیت دے رہی ہیں انور سجاد کہانی نویس کی وجہ سے کہ آپ شاعرہ ہیں، اگر آپ افسانہ نویس ہوتی تو مجھے کہتی کہ ہم تمہیں اس لیے اہمیت دیتے ہیں کہ تم ڈرامہ نگار ہو۔ نہیں، میرا خیال ہے یہ اسی لیے، پہلے آپ وہ فیلڈ چھوڑ گئے، شروع شروع میں جب آپ نظم لکھتے تھے تو پتہ نہیں، اب تو اگر آپ کو شاعر انور سجاد کہیں تو آپ پہچانتے بھی نہیں۔ دراصل اس وقت کوئی ایسا کشف کی حالت ہوئی کہ مجھے پتا تھا کہ کشور رحیم خاتون آئے گی شاعرہ، جس کے سامنے کوئی چراغ جلنا جو ہے۔ اچھا لوگ کہیں گے کہ یہ تحسین باہمی کی انجمن انہوں نے قائم کر دی ہے، میں آپ کے افسانہ نگاری کے فن کے بارے میں بات کر رہی تھی۔ اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے مغربی افسانوں سے بہت حد تک متاثر ہیں، بہت سو کو آپ نے اڈیپٹ بھی کیا ہے، تو یہ بتائیے کہ مغربی افسانہ نگاری سے متاثر ہونے کی کون سی گراؤنڈ تھی جس پہ آپ اس طرف چل پڑے، اور ہمارے یہاں افسانے کی روایت کوئی ایسی غائب بھی نہیں تھی۔ یہ آپ مجھ پر الزام دے رہی ہیں، کوئی جرم ثابت کرنا چاہتی ہیں؟ جی نہیں، میں لوگ آپ کے نقادوں کا تاثر بتا رہی ہوں، اس سلسلے میں آپ کو وضاحت کا موقع دے رہی ہوں۔ اچھا اچھا اچھا، شکریہ۔ درکیشر بات یہ ہے کہ جو لوگ مجھ پر یہ میرے سلسلے میں یہ کہتے ہیں کہ میں اس طرح بری طرح متاثر ہوں، اول یا تو انہوں نے مغربی ادب کو اچھی طرح نہیں پڑھا یا مجھے اچھی طرح نہیں پڑھا، کیونکہ آج اگر میں لکھتا ہوں یا میرا کوئی بھی ہم اثر لکھتا ہے تو یہ ساری کی ساری دنیا کے لٹریچر کا بما اپنے ملک کے لٹریچر کے ادب کے سنتھسس کے طور پہ کوئی چیز نکلتی ہے۔ اب یہ کہنا کہ میں فلاں سے متاثر ہوں، یہ کچھ بات میری سمجھ میں نہیں آتی، کیونکہ میں اپنے آپ کو ایلن روب گریے سے بھی اتنا ہی متاثر سمجھتا ہوں جتنا کہ میں اپنے کسی ہم اثر سے متاثر ہوں یا اپنے کسی بزرگ سے متاثر۔ مثلاً آپ اس کی وضاحت یوں بھی کر سکتے ہیں، مثلاً آپ کا افسانہ سنڈریلا ہے، آپ نے آئیڈیا تو سنڈریلا کے ساتھ جو کہانی وابستہ ہوتی ہے وہ آتی ہے، لیکن آپ نے اس تارے کو آج کی صورتحال میں برتا ہے۔ میری استادی،
उसकी वजह यह है कि सिंड्रेला जो है, हम बचपन में कहानी पढ़ते थे और प्रोमीथियस का एक प्रोमीथियस भी मैंने कहा, ये प्रोमीथियस जो है वो मिथ जो है सारी दुनिया जानती। अब ये कहना कि ये दो ऐसे सिंबल्स हैं, ऐसे किरदार हैं मिथ के और इसके लेजेंड के सिंड्रेला, कि ये हर मुल्क में ये किरदार जो है तश्कील पाते मौजूद होते तश्कील पाते अपने माहौल और अपने रवैये के मुताबिक। तो इससे मतलब ये नहीं होता कि मैंने ये वहाँ से चीज़ लेके यहाँ पर ठोंसी है, मैं उसको बाकायदा यानी अपने माहौल के मुताबिक उसका इस्तारा जो है उसको। आपने खुद ही इस्तारे का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, आपका इस्तारा भी बहुत मशहूर है और इस्तारती अफसाने में आपने वाकई एक मुनफरद मकाम पैदा किया है, लेकिन उसकी दो कबाहतें और सूरतें बनती हैं। एक तो ये कि कुछ लोग ये कहते हैं कि आप इस्तारे को इस हद तक इस्तेमाल करते हैं कि उसमें मुबहम होने का खदशा पैदा हो जाता है, और कुछ लोग ये कहते हैं कि इस्तारा जो है वो आपको जो तहसीन की हद तक बात लेते हैं कि इस्तारा जो है आपका वो आपकी नसर को नज्म तक पहुंचा देता है। आप इन दोनों तबसरों के बारे में कोई धारा ख्याल फरमाएं। देखिए किशोर, बात ये है कि ये तो इंसान की अपनी सब्जेक्टिविटी में मुनहसर है कि वो दूसरे की चीज़ को किस तरह पढ़ता। एक सीधी सादा कहानी जो होती है, बिल्कुल यानी बहुत ही सीधी सादा कहानी, उसमें भी इस्तारा जो है वो डिस्कवर किया जा सकता। इस्तारा कोई आदमी ठोंसता तो नहीं, ठीक है कि नहीं, इस्तारे तो खुद बहुत तश्कील पाते। अब ये आपकी अपनी पर्सनल परसेप्शन पर मुनहसर है कि आपने उसको दकीक जाना है या आपके लिए वो सिंपल है। मुमकिन है आपके लिए कोई चीज़ जो दकीक है वो मेरे लिए आसान हो, और इसके बरक्स जो जैसे जो मुझे बहुत पेचीदा चीज़ लग रही है आपने उसकी कोई जहद पाली हो और आप समझ गए नहीं है तो बिल्कुल आसान। कुछ लोग ये समझते हैं कि आपने मगरबी अदब को इतना पढ़ा है और इस्तारे का इतना इस्तेमाल किया है कि आप अपनी इल्मियत को बहुत ठोंसते हैं और अफसाना पढ़ने वाले पे वारदात की शक्ल में वारिद नहीं होता। ये इल्ज़ामात दो तीन लोगों और पर भी हैं, कुरतुल ऐन पर भी ये इल्ज़ाम है, अहमद अली पर भी ये इल्ज़ाम है, हसन अस्करी पे भी। बिल्कुल, तो इल्मियत जो है वो ठोंसने की मेरा ख्याल है शौरी कोशिश नहीं होती है, वो इल्मियत अगर थोड़ी बहुत किसी के पास है तो उसका इजहार तो होता ही है। अच्छा, अगर आप इजाज़त दें तो थोड़े से क्लिशेज भी हो जाएं। वो ये कि एक क्लिशे आमतौर पर यह होता है कि साहब हर लिखने वाले का कोई ना कोई कमिटमेंट या इन्वॉल्वमेंट होती है, तो आपका कोई कमिटमेंट इस सिलसिले में है? अभी तक आपको नहीं पता चला किश्वर के मेरा कमिटमेंट है या नहीं? मैंने रेडियो पे हर बार जब भी इंटरव्यू दिया उसमें नहीं, आपके मुंह से कहलवाना और बात अपने मुंह से पता चलने की बात नहीं, अपने मुंह से कहा किश्वर, एक इकरार जुर्म होता है, ये इकरार सेहत कीजिए कि इकरार सेहत, बिल्कुल ये इकरार सेहत है और मैं बिल्कुल इसको हजारवीं मरतबा शायद पता नहीं कितनी हजारवीं मरतबा ये कहने का कि कमिटमेंट जो है सबसे पहले ऑथर की यानी मेरी जो है वो उस माशरे के साथ है जिसमें वो जिंदा है, जिसमें आप जिंदा हैं, जिसमें मैं जिंदा हूँ। अच्छा, अब तो माशरा तो अब ये मेरी पॉलिटिकल हालत, अब ये मेरी हाँ उस माशरे को मैं कमिटेड। अच्छा, अब ये मेरी पॉलिटिकल फैसला है कि मुझे माशरे की किन अकदार का साथ देना। जाहिर है कि तमाम दुनिया की तरह पाकिस्तान का माशरा भी जो है वो भी दो ब्रॉड तबकात में मुनकसम है, एक जालिम तबका है एक मजलूम तबका। तो कमिटमेंट जो है आदमी की वो या जालिम के साथ होगी या मजलूम के साथ होगी। मैंने अपने आप को मजलूम तबके के साथ आइडेंटिफाई ही नहीं किया बल्कि कमिट भी किया कि मैं को मजलूम गर्दान नहीं किया, आइडेंटिफाई बिल्कुल मुख्तलिफ सुप्रेशंस के हवाले से मैं भी उतना ही मजलूम हूँ जितने के मजलूम तबके के दूसरे अफराद हैं। ये अलग बात है कि मैं ज़्यादा मशीन में पिसा जाता हूँ कि मैं मुतवसत तबके से तबका तल्लुक रखता हूँ। मुतवसत तबका वो तबका है जो कि तमाम तबकों से ज़्यादा मुनाफिक इख्तियार करता, मैं उस मुनाफिक तबके का फर्द हूँ। यानी अगर आप बेहतर मुनाफिक हों तो आप ज़ालिमों में मिल जाते हैं, और कम मुनाफिक हों तो उसी मुतवसत तबके में रहते हैं, और अगर आप अपनी मुनाफिकत को शेड ऑफ करके सही किस्म का फैसला करते हैं तो कोई भी जी होश आदमी जो है वो हमेशा मजलूम तबके का साथ देगा, क्योंकि ये जंग जो है अब ये फैसला कुन मराहल में दाखिल हो चुकी है। अच्छा, जब आप ये कहते हैं कि आप मजलूम तबके के साथ हैं और जद्दोजहद में शरीक हैं, साथ तो नहीं किश्वर, मैं उनको फॉलो कर रहा हूँ, मतलब जद्दोजहद में शरीक होने हाँ, बिल्कुल और बिल्कुल बिल्कुल फॉलोअर्स की यानी एक तरह उनके फॉलोअर्स भी हुए, एक उनको फॉलो करने उनको आगे बढ़ाने वाले बूस्टर भी तो आप हुए ना। अगर कि अपने फन के हवाले से तो आपका किरदार ये बनता है कि आप उनको मिशल कॉन्डिसेंड करके नहीं आया, मैं आई हैव नॉट डिसेंड, मैं किसी थ्रोन से डिसेंड नहीं किया कि मैं बड़े यानी मेहरबानी सद कमाल के साथ मैं उनका साथ देने के लिए तशरीफ लाया, नहीं, मैं उनका हम्बल फॉलोअर हूँ
اور اگر میری وساطت سے ان کا کوئی کام جو ہے اس کو میں آگے بڑھا سکتا ہوں تو میں اپنی اچھا اب اس کی دو شکلیں وارد ہوتی ہیں کہ جب آپ اس جدوجہد میں شریک ہیں تو آپ اپنے کون سے فن کے حوالے سے کون سے فن اس لیے کہ جتنے بھی آپ نے اختیار کیے ہوئے ہیں کون سے فن کے حوالے سے بہتر طریقے پہ عوام کے اس جدوجہد میں شریک ہونے کے اعلان کرتے ہیں یعنی آپ کیا سوچتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ میرا میڈیسن ڈاکٹری سے لے کے تو اداکاری تک جتنے بھی میں نے فنون اپنائے ہیں ان سب کے حوالے سے میں اس کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرتا ہوں اپنی کمٹمنٹ کو. اب سوری میں بھی ہوتی ہے لکھنے میں بھی ہوتی ہے ڈرامے اور فکشن میں, لیکن آپ کہیں کہ اداکاری میں کیسی ہوتی جی. اداکاری میں کشور ایسی ہوتی کہ میں ریئیکشنری قسم کے کھیلوں میں کام ہی نہیں کرتا. آپ تو زیادہ تر اپنے پلیز میں ہی کام کرتے ہیں, تم ریئیکشنری نہیں ہوتے. اسے یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ آپ بہت سیلف سینٹرڈ ہو گئے. سیلف سینٹرڈ کے سلسلے میں تو آپ ہی ڈیٹرمن کر سکتی ہیں ہوں یا نہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ میں نہیں. ہم خود تجزیاتی مرحلے سے بھی تو گزرتے ہوتے ہیں تو اس جب آپ خود اگر میں سیلف سینٹرڈ رہا ہوتا تو پھر میں اجتماعی معاملات میں شرکت نہ کرتا, پھر میں بالکل الگ سلگ سے بیٹھا ہوا سیلف سینٹر میں مبتلا رہتا. اچھا انور سجاد, آپ کے افسانے اے حمید کے زمانے یعنی اے حمید جب اپنے عروج پر تھے اس زمانے سے شروع ہوئے, تو اس زمانے پہلے پہل تو آپ کے افسانے ایسے تھے نا جیسے عورتوں کے پرچوں میں افسانے چھپتے ہیں اور رومانی میرا مطلب ہے, اور اس کے بعد آج کل جو آپ کے گینگرین وغیرہ افسانے ہیں اس میں سیاسی استعارہ سیاسی مفاہیم آئے, اس طرح سے آپ نے افسانے کا اس طرح یوں ارتقا ہوا. رگ سنگ آپ کا ایک ناول بھی ہے جی, ایک شارٹ ناول ہے طالب علمی کے زمانے کا. یعنی اس میں شرمندہ ہو کے بتانے, شرمندہ نہیں میں شرما رہا ہوں, شرمندہ میں نہیں ہوں اپنی آپ. اچھا اس میں آپ کے ہاں یعنی ان کہانیوں میں یوں لگتا ہے جیسے کردار اپنے باطن کو منکشف کرتے ہیں, اور جب وہ باطن کو منکشف کرتے ہیں تو ان میں ایک یہ صورتحال ہونی چاہیے کہ لوگ آسانی سے سمجھ سکیں. یہاں پہ اسلوب جو آپ کا ہے مشکل ہے. آپ نے واقعی کلیشے باتیں, ابلاغ کا مسئلہ اب آپ چھیڑیں گی کہ ابلاغ کا مسئلہ کیا, وہ اگر آپ نے غور کیا ہو تو میں نے بڑی ذہانت سے کام لیتے ہوئے پہلے یہ مسئلہ طے کر دیا تھا کہ یہ آپ کی اپنی پرسیپشن پر منحصر ہے. لیکن پڑھنے والے یہ کہتے ہیں آپ کے زیادہ تر مریض یا کردار جو ہیں یا تو مریض ہوتے ہیں یا بحرانی کیفیت کا شکار ہوتے ہیں. وہ شکار ہوتے ہیں کہانی کے دوران, لیکن اس کے بعد وہ ان میں صحت کے امکانات بھی ہوتے ہیں. جس وقت وہ اپنے آپ کو ڈسکور کر کے ایک خاص ریالٹی کے ساتھ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں تو ان کی صحت کے امکانات بھی ہوتے ہیں, اور وہ ریالٹی یہ ہے کہ یہ جو بے انصاف معاشرہ ہے اور جو یہ طبقات میں بٹی ہوئی تقسیم ہے معاشرے کی, تو اگر ان قوتوں کے خلاف جو ان معاشرے کو ان طبقات میں تقسیم کر رہی ہیں ان کے خلاف نبرد آزما ہوا جائے تو انسان کی صحت اس میں موجود ہے. یعنی یہ کہ کانکریٹ صورتحال آپ کے کرداروں کے آخر میں اس لیے نہیں آتی کیونکہ کوئی موجود کانکریٹ صورتحال کا آپ اندازہ ابھی نہیں لگا سکتے, ہم ترقی پذیر معاشرے سے گزر. ترقی پذیر نہیں, یہ تھوڑی سی بات آپ نے گڑبڑ کر دی ہے, یہ بات اتنی آسان نہیں ہے. میرے جو کردار میں لکھتا ہوں, جو میں بات کہانیوں میں کرتا ہوں, چاہے بقول افتخار کے اور آپ کے اور دوسرے دوستوں کے نظم کی صورت, آپ کے افسانوں پہ نذیر احمد صاحب نے بہت اچھا اور انیس ناگی صاحب نے بہت اچھے مضمون لکھے ان دونوں دوستوں کے سمیت, کہ یہ ہے کہ ٹوٹل سچویشن میں اس کا ایسنس کیا بنتا ہے, کہ میرا انسان جو ہے جس کو میں دیکھ رہا ہوں یہ ٹوٹل سچویشن جو ہے کیا وہ مجھے بالکل ڈسپیئر کی طرف لے جاتی ہے یا اس میں پازیٹیو ویلیوز نکلتی ہیں. میرا جو کردار ہے یا میری جو سچویشن ہے وہ ہمیشہ تحارب صورتحال پیدا کرتی, کنفرنٹ کرتی, یعنی وہ بالکل مردہ مایوس ہو کے تو کسی پیڑ کے نیچے جا کے اپنا مزار نہیں بنا لیتی, بلکہ وہ زندہ صورت آخری سانس تک وہ نبرد آزما رہتی ہے صورتحال بھی اور انسان بھی. میرا آخری آدمی جو ہوگا وہ بھی لڑتا ہوا, اگر موت اس کے مقدر میں ہوئی تو لڑتا ہوا مرے گا, ورنہ زندگی جو ہے انتظار حسین کے آخری آدمی کی طرح نہیں نہیں, وہ بلکہ بندر بنتا بنتا اعلان کرے گا کہ میں انسان ہوں اور انسان میں ٹرانسفارم ہونا شروع ہو جائے گا. یعنی کنفرنٹیشن کی جو قوت ہے نا وہ میرے ہاں بہت زیادہ. اگر فلسفے کی زبان میں بات کی جائے تو لوگ کہتے ہیں کہ آپ کے افسانے کی تان جو ہے وہ لایانیت پہ ٹوٹتی ہے, یعنی وہ زندگی کی سطح جہاں پہ وجود بیکار ہوتا ہے جس کو, تو الٹیمیٹ تو وہی ہے جس وقت ہم یہاں پر بیٹھ کے سوچتے ہیں, جتنا بھی آخر ہم انسان کتنا بھی ایمینسیپیٹ کیوں نہ ہو جائے, ٹھیک ہے, وہ اب بذات خود این اینڈ ان اٹ سیلف ہے, ٹھیک ہے, تو وہاں پر آ کے پھر وہ نفی ہو جاتی ہے وہ سارے کے سارے پروسیس کی, لہٰذا وہ لا یعنی ہے. یہ براڈر سینس میں ہے, لیکن اس لا یعنیت تک پہنچتے پہنچتے بھی ایک سٹرگل کا, ایک جدوجہد کا, ایک تحارب کا اور ایک انسان کی جیت کا ایک کانسیپٹ پورے کا پورا موجود ہے, ورنہ وہ لا یعنیت جو کہ ایک نروان کی صورت ہے وہ بھی ناممکن ہے حاصل کر. اچھا اگر یوں کہا جائے کہ آپ کے افسانوں میں
بہت حد تک، بلکہ کچھ لوگ تو کہتے ہیں ہنس سے بڑی ہوئی داخلیت موجود ہے، اور آپ کے کردار جو ہیں وہ، افتخار جالب نے ایک جگہ لکھا کہ لاوارث کردار ہیں کہ تاریکی میں بھٹکتے پھرتے ہیں، اور ان کو منزل کی نشاندہی آپ کم و بیش نہیں کرتے. نہیں، یہ میری بات کی کہانیوں، یعنی لیٹر کہانیوں کے بارے میں یہ بات صحیح ہے. مثلا کوپل، گینگرین وغیرہ کے بارے میں تو آپ نہیں کہہ سکتے. اس سے پہلے میں تو اپنے آپ کو دور کا ضمیر ہی سمجھتا تھا نا، کانشنس، یعنی جس طرح سارے ادیب سمجھتے. تو وہ دور آپ کو یاد ہوگا کہ ملٹری ڈکٹیٹرشپ کا سارے کا سارا دور تھا، اور میں نے اس دارے میں لکھنا بھی اسی لیے شروع کیا کہ میرے واسطے کمیونیکیشن کے لیے ایک بہت آسان چیز تھی. ایک جگہ جمیل جالبی صاحب نے بھی لکھا ہے کہ بعد میں آ کے کہانیاں اتنی استعاراتی نہیں رہتی. اس کی وجہ کہ بعد میں آ کے فضا ماحول کھلنا شروع ہوا. آپ اپنے نقادوں کے حوالے سے اپنی کہانیاں سمجھتے ہیں؟ نہیں، کہانیاں سمجھ نہیں رہا میں ان کو، اس لیے کوٹ کر رہا ہوں کہ وہ انہوں نے میری کہانی سمجھی ہے. اچھا. جس انداز میں سمجھی ہے وہ میرے نزدیک کریکٹ ہے. اچھا. اس لیے میں یہ ان کا ذکر کیا. ایک چیز، وہ تو لوگ کہتے ہیں کہ ہزاروں خواہشیں ایسی، اور آپ بھی بہت ہی لگتے ہیں کہ خواہشیں رکھتے ہیں، جب بھی اتنے سارے فنون میں ٹانگ اڑائی ہوئی ہے، اور ماشاء اللہ بہت سارے فن جو ہیں بہت اچھی طرح پوری کرتے ہیں. تو یہ بتائیے، کوئی ایسی خواہش جو آپ کو اب بھی ہو کہ فلاں فن کی طرف میں متوجہ نہیں ہوا اور میں چاہتا ہوں کہ فرصت ملے تو ادھر بھی گزر جاؤں؟ ٹانگ اڑانے کا مجھے احساس نہیں ہوتا بوا، وہ انگریزی کے محاورے کے حساب سے کہ یو آر پولنگ مائی لیگ. میری خواہش یہ کہ یہ ٹانگ میں آپ کے ہاتھوں سے جلد از جلد چھڑاؤں اور یہاں سے چلا جاؤں. میری خواہش ہے نا کشور، یعنی کوئی ایسی نہیں ہے. ایک اچھا روسی آتھر ہے جو کہ زیر عطاب بھی رہا روس میں، سولزنیٹسن، جس کو پچھلی مرتبہ نوبل پرائز ملا. اس نے بڑا ایک جملہ کہا، کہتا میرا جی چاہتا ہے، یعنی میں جو کام کرتا رہا ہوں وہ صرف غرض سے کرتا رہا ہوں کہ میں سچائی کا ایک وہ لفظ کہہ سکوں کہ وہ دنیا جو میرے نزدیک بری ہے اس کو ٹاپل اوور کر سکوں. اس لیے لکھتا رہا ہوں. میرے خیال ہم سبھی کچھ اسی قسم کی حرکت کے پیچھے پڑے رہتے ہیں. تو یہی تشنگی اور یہی تجسس ہوتا ہے جو ساری سکسیس جو ہوتی ہے اس کے لیے کوشش کرنا. میرے خیال ہے کہ کوئی ایسی سوبر بات نہیں ہے، یا کوئی ایسی کرتا بھی نہیں ہے. سکسیس جو ہوتی ہے وہ کوئنسیڈنٹل ہوتی ہے کہ آپ اس میں کامیاب ہوئے یا نہیں ہوئے. تجربہ ہی ہوتا ہے، اپنی ایفرٹ ہوتی ہے کہ آپ جو چیز ہے وہ کس انداز سے کہنا چاہتے ہیں، دوسروں تک پہنچانا چاہتے ہیں، اور خود پھر وہ فیڈ بیک اپنے آپ کو کرتے ہیں اپنی ری ڈسکوری کے لیے، اپنے تضادات کے حل کرنے کے لیے. اس لیے میں جب کہتا ہوں کہ مجھے نہیں پتا کہ ماڈرن کیا ہے، یا دقیانوسی کیا ہے، یا فارم کیا ہے، یا ایبسٹریکٹ کیا ہے، یا پتہ نہیں یہ کیا چیزیں ہیں. اگر میں آپ کے ساتھ آپ ایسنس شیئر کرتا ہوں اس چیز کا، ایسنس جو اس میں ہے، تو ظاہر ہے کہ آپ مجھے سمجھیں گی، میں آپ کو سمجھوں گا. اگر ہم ایک دوسرے کا ایسنس ہی نہیں شیئر، ایسنس میں ہی نہیں شیئر کر رہے کسی چیز کو، ہم ایک دوسرے کے ساتھ پھر وہ بالکل ایپیتھیٹک ہے ایک دوسرے کے ساتھ، تو ہم ایک دوسرے کو یعنی سمجھ کس طرح سکتے ہیں؟ اچھا، یہی جب آپ نے ایک دوسرے کو سمجھنے کی بات لی، تو آپ نے ریڈیو اور ٹی وی کے پلیز بھی لکھے اور افسانہ بھی لکھا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کس طرح سے رشتہ استوار کر سکتے ہیں عوام سے، کون سے ذریعے سے، فن کے، یعنی ان کے ذریعے، ریڈیو ٹی وی پلیز کے ذریعے سے؟ پھر ایک اور کلیشے بات آپ نے کہہ دی عوام کی، یعنی وہ جو، ایک سیکنڈ میں آپ سے عرض کروں. میں نے کلیشے اس لیے کہا کہ عوام، ہم بالکل بڑی ویگ براڈر ٹرم میں بات کرتے ہیں کہ عوام، کہ عوام کے لیے، میری سمجھ میں یہ ٹرم آج تک نہیں آ سکی. میں ایک منافق طبقے کا آدمی ہوں، مڈل کلاس کا آدمی ہوں، اپنی منافقتوں کو دور کرنے کی کوشش میں مصروف ہوں. میں اس طبقے کو ریپرزینٹ کرتا ہوں، اس کا نمائندہ ہوں، اور اسی طبقے کے لیے ہی لکھتا ہوں. میری جو ویورشپ ہے یا جو ریڈر ہے وہ کشور، وہ محنت کش طبقہ نہیں ہے. یعنی آپ کے خیال میں تضادات کا شکار طبقہ آپ کے تضادات کو حل کرنے کی داستان پڑھتا ہے؟ بالکل پڑھتا ہے، اور وہ اسی لیے مجھے زیادہ تر کوستا بھی ہے. اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ ہماری، آپ ان کو آئینہ دکھاتے ہیں کہ ہمیں اس کی باتیں بھی سمجھ میں نہیں آتی، حالانکہ وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں، لیکن چونکہ دل کو لگتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ نہیں، یا وہ مجھے کوسنے دیتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، اور یا پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ بالکل بکواس ہے، ہماری سمجھ میں نہیں آتا. یعنی یہ آپ کو احساس کیسے ہوا کہ آپ کو لوگ گالیاں کوسنے دیتے ہیں؟ مختلف قسم کی جو تنقیدیں میں پڑھتا رہتا ہوں. اچھا، تو محنت کش طبقے کو میں، یعنی دنیا کے سمجھتا ہوں کہ ڈیسٹنی جو ہے تمام دنیا کی، وہ محنت کش طبقے کے ہاتھ میں، اور میں اس کوشش میں مصروف ہوں کہ یہ جو مڈل کلاس جو ہے، متوسط طبقہ جو ہے، یہ ان کی جد و جہد میں ان کا ساتھ دے. پہچان